اور میں نے جو آپ کے ڈویژن کے کوآرڈینیٹر اور ضلعے کے سابق صدر تھے کہ تمام لوگوں کو اطلاع ہو, کیونکہ میں یہ چاہتی ہوں کہ ہر وہ ورکر اور اس تنظیم شادی کے طریقہ کا میرا جو رول ہے وہ ایک امپائر کا ہے, ایک ریفری کا ہے, اور جس دن آپ کی تنظیم شادی ضلع کی مکمل ہو جائے گی میرا رول ختم ہو جائے گا.